In بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير كي یہ 58 نشست ہے اور اس نشست من شاء الله سورة الحج آیت آية كريمة تفسير ہوگی الله رب العالمين إرشاد فرمايا إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى وَجوسا ولدین اشرک و اِن اللہ یفصل وبین ہم القیامہ انَلّہ علاق الشََ شہید اس آیت کریمہ سے متعلق پچھلی تین نشستوں میں بہت ساری باتیں آپ کے سامنے ذکر کی گئی ہیں آج کی اس نشست میں اس آیت کریمہ سے متعلق دو باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا وہ یہ ہے کہ کہابین الصاب... اور النصارہ سے متعلق کچھ تعارفی باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں جو بات بیان فرمائے ہیں ان الدینہ منو والذین ہادوا ان دو سے متعلق بات تفصیلی طور پر ہو چکی ہے الحمدللہ اس کے بعد اللہ تعالی نے کہا و والنصارہ ونصارہ الصابعین یہ کون ہیں اس سلسلے میں عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی ابو محمد رحمہ اللہ ان کی جو تفسیر ہے تفسیر القرآن العظیم تفسیر معصور کا شاہکار ہے اس میں آپ نے السابعین سے کون مراد ہے تقریباً آٹھ اقوال ذکر کیے ہیں اور ہر قول کو آپ نے یعنی مسندن بیان کیا ہے اپنی سند سے بیان کیا ہے تاہم اس سلسلے میں سبھی اقوال کو اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں تو اس کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں جس کو میں آگے بتاؤں گا انشاءاللہ سب سے پہلے یہ جو اصابعین ہیں ہے اس کا معنی کیا ہے یعنی لغت میں پھر اصابعین کو اصابعین کیوں کہا گیا وہ کون لوگ مراد ہیں کس اعتبار سے انہیں اصابعین کہا گیا اصابعون کہا گیا وہ بھی ہم جانیں گے انشاءاللہ عربی زبان میں صبع آ صبع آ یعنی میں محموز کی بات کر رہا ہوں محموز اللام جو ہے یہ ایک ہے صبا سات با اور الف یہ ہے سات با حمزہ سبا اَ یس او میں اس کی بات کر رہا ہوں اس کا بنیادی معنی کیا ہے کہ یعنی الخروج والظہور یدلو علی الخروج والظہور کسی چیز کا ظاہر ہونا کسی چیز کا نکلنا آگے بڑھ جانا یہ بنیادی طور پر یہ اس کے اندر معنی آتا ہے جس طرح سے کہا جاتا ہے صبعت نجوم کیا مطلب ہے صباعت نجوم کا یعنی اذا ظہرت صبا بہو کیا مطلب اے اذا, اذا ظہر یہ بنیادی معنی ہے اس کا ابو اسحاق الزجاج رحمہ اللہ ان کی جو معانی القرآن و ہو ہے اس میں صورت البقرہ کی جو آیت کریمہ ہے انَ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالنَّصَارَ وَالصَّابِئِينَ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں آپ نے الصابعین کا معنی بتاتے ہوئے کہا کہ صبا کا معنی یہ ہوا کہ اے خرج من دینی خرج من دینی خرج من دین ہی گویا کہ خروج اور ظہور کا جو بنیادی معنی آتا ہے وہی سے یہ معنی لیا گیا سبعہ کا معنی تو السابعین جب کہا جاتا ہے تو اے الخارجین مین دین الادین. یعنی ایک شخص کا ایک دین سے نکل کر دوسرے دین میں چلا جانا یا یوں سمجھ لیجی کہ اس وہ سبھی ادیان سے نکل جا رہا ہے کسی دین سے اس کا تعلق نہیں ہے جو رائج مذاہب ہیں ان میں سے کسی سے اس کا تعلق نہیں ہے تو اس کے لیے یہ لفظ آتا ہے صبا کا اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام والسلام کی بیاست سے پہلے بھی مکہ میں اور مکہ کے قرب و جوار بلکہ پورے عرب میں ایسے لوگ جو کسی دین کے متبع نہیں تھے ان کے لیے یہ جو قریش ہیں قریش مکہ یا دیگر اہل عرب ان لوگوں کو صابی کہا جاتا سابی کہتے تھے یہ فلا، فلا شخص تو صابی او ہے کیا مطلب یعنی وہ ہم جس دین پر قائم ہیں بھلے ہی ان کی ان کا بت الگ ہے ان کا بت الگ ہے انہوں نے کسی کسی کو معبود مانا ہے لیکن یہ سب اس دین سے نکلے ہوئے ہیں آپ دیکھیں اللہ کے رسول علیہ السلام کو جب نبوت سے سرفراز کیا گیا خود اللہ کے رسول کو اصحابی کہا گیا آپ علیہ السلام پر جو لوگ اسلام قبول کرتے تھے ان کو بھی اصحابی کہا گیا وہ سب اسی معنی میں متعدد احادیث ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں میں چند ایک مثالیں آپ کو دیتا ہوں تاکہ بات کو سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو امام بخاری رحمہ اللہ کے جو الجام السحی ہے اس کی جو کتاب المناقب ہے اس میں ایک باپ قائم کیا آپ نے باب قصت زمزم ابو ذر الغفاری رضی اللہ عنہ سے متعلق جو طویل واقعہ ہے آپ اس کو پڑھ کر کے دیکھیے کہ ابو ذر الغفاری رضی اللہ عنہ نے جب اسلام قبول کیا تو اسلام قبول کرنے کے بعد یہ بالکل آغاز کی بات ہے اسلام قبول کرنے کے بعد آپ نے مکے میں یعنی کعبت اللہ میں علانیہ طور پر اپنے اسلام کا اظہار کیا شہادتین کا اقرار کیا آپ نے تو وہاں جو لوگ تھے آپ پر ٹوٹ پڑے آپ کو مارنے کے لیے کیا کہتے ہوئے کہ قومو الہذا الاحاد قومو الہذا و کیا مطلب اس اس شخص کی طرف دوڑ پڑو اور اس کو مارو اس کو روکو اور یہ کون شخص ہیں یہ یہ اسابیو ہے یعنی یہ ہم, سا, ہم جس دین پر قائم ہیں ہم اور فنا اور فنا یہ سب کے دین سے نکلا ہوا شخص ہے تو گویا کہ ایک ایک مسلمان کو جو اللہ کے دین کو قبول کرتا ہے اسے وہ عصا کہتے تھے وہ اسی طرح سے وہ ایک طویل قصہ ہے وہ بھی امام بخاری رحمہ اللہ جو آپ کی عادات میں سے حدیث, حدیث کو جو مقرر لاتے ہیں اس اعتبار سے ہر جگہ کا حوالہ دینا آسان نہیں رہتا ہے اگر آپ دیکھنا چاہیں تو صحیح بخاری کی جو کتاب التیموم ہے اس میں آپ دیکھیے کہ آپ علیہ السلام والسلام جو حدیث عمران ابن حسین ہیں جب آپ علیہ السلام خیبر سے واپس آ رہے تھے تو کئی ایک واقعات ہیں خیبر ایک مستقل غزوہ ہے لیکن اس میں جانے آنے میں جو واقعات اور حوادث ہوئے ہیں اس سے خود کئی مسائل جو ہے مطلب سامنے آتے ہیں دیگر غزوات میں بھی یہی بات ہے تو آپ علیہ السلام والسلام جب خیبر سے واپس آ رہے تھے کئی حادثات اس میں ہوئے ہیں ان میں ایک بات یہ ای بھی تھی کہ جو پانی کی قلت تھی پانی بالکل نہیں تھا آپ علیہ السلام نے علی بن نبی طالب کو اور ایک اور صحابی ہیں ابو رجا رضی اللہ عنہ دونوں کو پانی لانے کے لیے بھیجا کہ کہیں جا کے پانی تلاش کر کے لائیں تو ایک قافلہ تھا وہ اپنے علاقے کو جا رہا تھا اس قافلے کے جو سارے افراد ہیں بہت پیچھے تھے اس قافلے کی ایک خاتون جو آگے نکل چکی تھی اور اس کے پاس اچھا خاصا پانی بھی تھا وہ لے کے جا رہی تھی اپنے علاقے کو ان دونوں نے دیکھا کہ جو ہے پانی کہیں نہیں ہے پانی اسی کے پاس ہے اس کو کہا کہ دیکھو تم اللہ کے رسول کے پاس چلو تو اس خاتون نے کیا کہا پتہ ہے کہا کہ اچھا مجھے آپ ان لوگ ان کے پاس لے کے جا رہے ہیں اللہ یقار له او جن کو صابی اسابی کہا جاتا ہے مجھے ان کے پاس لے کے جا رہے ہیں آپ تو گویا کہ اسابیو کا مطلب یہ ہو گیا الخارج من دین دین یہ مطلب ہوتا ہے اس کا متعدد احادیث ہیں معروف صحابی رسول ثمامہ بن اصال رضی اللہ عنہ صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ بھی صحیح بخاری میں آپ دیکھ سکتے ہیں کتاب المغازی میں چھے ہجری کا واقعہ ہے آپ علیہ علی السلام علی نے محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ کی سرکردگی میں ایک فوج کو بھیجا تھا آپ نے جسے سریعہ کہا جاتا ہے آج کا جو ریاض وغیرہ کا علاقہ ہے نا یمامہ الیمامہ بنو حنیفہ جہاں رہا کرتے تھے تو وہاں پر بھیجا تھا اللہ کے رسول نے علیہ السلام جب وہ قافلہ واپس آ رہا تھا تو اس میں اسامہ بن سمامہ بن اسال رضی اللہ عنہ جو بنو حنیفہ کی یعنی سید ہیں سردار تھے وہ ان کو پکڑ کر کے لے کر کے آئے اور ان کو پتا نہیں تھا بہرحال لے کر کے آئے اللہ کے رسول کے پاس اور ان کی قبول اسلام کا بہت ہی ایمان افروز واقعہ ہے جب وہ اسلام قبول کیا انہوں نے تو پھر وہ آپ علیہ السلام سے اجازت لے کر کے مکہ گئے عمرہ کرنے کے لیے جب عمرہ کرنے کے لیے گئے وہ ہجری کا واقعہ ہے حدیبیہ سے پہلے کا واقعہ جب یہ عمرہ کرنے کے لیے گئے اور عمرہ کر رہے تھے اور تلبیہ تلبیہ پکار رہے تھے لبائک اک اللہ لا شریک اللہ شریق اس وقت بھی آپ کو مارنے کے لیے آئے اور کسی نے آپ کو پہچان لیا کہ جو ہے آپ بنو حنیفہ کے سردار ہیں جہاں سے یعنی اہل مکہ کے لیے قریش مکہ کے لیے خصوصی طور پر تجارتی قافلے آتے ہیں ان کے لیے اناج جاتا ہے وغیرہ وغیرہ تو بہرحال اس میں ایک بات یہ تھی کہ آپ سے کہا گیا کہ سبوتا یعنی تم صابی بن گئے ہے کیا تو انہوں نے کہا کہ نہیں ولیکن اسلمت مع محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں تو اللہ کے رسول کے ساتھ اللہ کے رسول پر ایمان لایا ہوں میں میں جو ہے صابی نہیں ہوں میں تو ان کے پاس یہی لفظ رائش تھا آپ علیہ السلام والسلام جب صحابہ کو متعدد فوج کی ٹکڑیوں میں بھیجا کرتے تھے ادھر اور ادھر تو کچھ لوگ اسلام قبول کر لیے تھے اسلام سے متعلق واقف تھے تو اور اسلام قبول کر لیا تھا انہوں نے لیکن مان لیجیے کہ ان کے علاقے میں اسلامی فوج آتی تھی اللہ کے رسول کے زمانے میں تو کسی نے اپنے اظہار اسلام کو اس طرح سے کہہ دیا کہ سبعتو مطلب سبعنا سبعنا یا سبعتو کہ میں مسلمان ہوں میں میں محمد پر ایمان لایا ہوں اسلم تو کی بجائے اسلم نہ کی بجائے سبعنا تو ایک واقعہ ہوا تھا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے یہ سمجھ کر کے کہ جو ہے بس اپنی جان بچانے کے لیے ایسے کہہ رہے تو قتل کر دیا تھا اس کو یہ صحیح بخاری کی کتاب الجیزیہ وغیرہ ہم دیکھ سکتے ہیں آپ امام بخاری رحمہ اللہ نے مستقل کتاب الجزیہ میں ایک باب ہی قائم کیا ہے کہ ایک شخص کا یہ کہنا یعنی ایک قوم کا جب ایک ایک مسلم فوج وہاں جاتی ہے اس قوم کا یہ کہہ دینا کہ یعنی سبعنا ولم یوحسن اسلمنا اسلمنا ایسے نہیں کہا انہیں وہ تلفظ ان کی زبان سے ادا نہیں ہو رہا تھا یعنی وہ تلفظ ان کے لیے وہ لفظ ان کے لیے نہیں معلوم کہ اس کو کیسے ادا کریں گے کہ میں مسلمان ہوں بس جو عام چیز رائش تھی ان کے مابین سبعنا یہ کہہ دیا انہوں نے تو اس سلسلے میں کیا بات ہوگی صورتحال کیا ہوگی نتیجہ کیا ہوگا باپ قائم کیا امام بخاری رحمہ اللہ نے بھلے ہی اس باپ کے تحت حدیث نہیں لائے ہیں لیکن وہ حدیث وہی ہیں جو دیگر مقامات پر امام بخاری رحمہ اللہ لے کر آئے ہیں موصلاً کہنے کا مقصود یہ ہے کہ یہ ایک عام سا لفظ ہے یہ اب جہاں تک مسئلہ السابعین جو اس آیت کریمہ میں مذکور ہے اس کا معنی کیا ہے میں نے آپ کو اس سے پہلے یہ بتایا کہ یہ آیت کریمہ صورت الحج میں بھی ہے اور اس سے ملتی جلتی آیت کریمہ صورت البقرہ اور صورت المائدہ میں بھی ہے تو یہاں پر الصابعین جو صورت الحج میں ہیں اس سے مراد الگ ہیں عصابین جو صورت میں ہیں اس سے مراد لوگ الگ ہیں الصابئين کا لفظ جو سورة البقرة میں آیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وہاں پر السابقين مراد بالاتفاق متعدد اقوال هي اس کے اقوال تو ابن ابي حاتم الرازي نے ذکر کی ہیں رحمه الله لَكِنْ وہاں مراد وہ لوگ ہیں جو, جو کہ مسلمان ہیں. جو توحید پر قائم ہے جو ملت ابراہیمیہ پر قائم ہے جن میں شرک نہیں آیا تھا جو شرک سے بیزار تھے بلکہ شرک سے دور تھے یہ اور بات ہے کہ ان پر ان کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی لیکن تھے دین دین ابراہیم پر توحید پر اگر ان کے پاس اللہ کے کوئی رسول آ جاتے تو وہ وہ علل فور لبائی کہتے ان کے نام کوئی کتاب نازل ہوتی یعنی ان کے مابین اللہ کے رسول ہوتے کوئی بھی اللہ کے نبی اور ان پر کتاب نازل ہوتی تو یہ الفراللبیک کہتے ہیں اس پر ایمان لاتے کتاب نہیں تھی ان کے مابہ نبی نہیں تھے لیکن یعنی توحید پر قائم تھے کسی کی عبادت نہیں کرتے تھے وہ مخلوق کی خالص الحنفہ تھے وہ لوگ تو وہی وہاں پر مراد ہیں شیخ الاسلامتِم رحمہ اللہ نے الجواب السحی من بدل دین المسیح میں اس آیت کریمہ کی تفسیر کو اس آیت کریمہ سے متعلق کافی باتیں لکھی ہیں آپ نے اور اس میں یہود و نصارہ پر ایک طرح سے الزامی جواب دیتے ہوئے آپ نے خصوصی طور پر یعنی نصارہ کو آپ نے الزامی جواب دیا ہے اور اس زمین میں اصابین کو بھی ذکر کیا ہے کہ اصابین کو اگر یہ اور ایسی اور ایسی باتیں کرتے ہیں تو پھر جو یہود بھی تو آپ کے حق میں ایسی اور ایسی باتیں کرتے ہیں خیر وہ ہمارا موضوع نہیں ہے لیکن مجھے بتانا یہ مقصود ہے کہ الجواب من بدل دین المسیح میں آپ دیکھیے بہت مفصل بہت مفصل لکھا ابن ابرتم رحمہ اللہ اور اس میں یہاں پر اصحابین سے یہی مراد لیں کہ یہ یہ اس وقت مسلمان ہیں حافظ بن القیم رحمہ اللہ نے بھی اللہ فان میں اس کو ذکر کیا ہے اس مسئلہ رحمہ اللہ کے حوالے سے حافظ بن القصیر رحمہ اللہ نے بھی بھلے ہی متعدد اقوال ذکر کی ہیں لیکن راضے اسی بات کو ذکر کیا ہے شیخ ابن عثیمین بھی رحمہ اللہ اقوال تو کئی ذکر کی ہیں جو ابن عبی حاتم الرازی نے ذکر کی ہیں لیکن کہا کہ اقرب یہی ہے اصح ترین بات یہی ہے کہ جو یہ الخنافہ ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو مسلمان ہیں اور آیت کا سیاق بھی یہی بتاتا ہے لیکن سورة الحج کی اگر بات کرتے ہیں جو فی الحال جس کے ہم تفسیر کر رہے ہیں انَ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالصَّابِئِينَ وَالنَّصَارَ وَالْمَجُوسَ وََ الََصارجوسا یہاں الصاب سے مراد وہ لوگ ہیں جو ستاروں کی پوجا کیا کرتے تھے جو جن میں بت پرستی تھی جن میں خلط ملط چیزیں سب داخل ہو گئی تھیں بھلے ہی وہ کسی ایک دین کسی ایک نقطہ نظر پر جمع نہیں تھے لیکن اسلام میں تو داخل نہیں تھے وہ اسلام جو اللہ کا دین ہے آدم علیہ علی السلام سے وہ ان کے پاس نہیں تھا وہ اس پر قائم نہیں تھے بس عام طور پر جو ایک دین سے نکل جانا کسی دین سے تعلق نہیں رکھنا وہ ایک عمومی مفہوم تھا جو عرب میں رائج تھا جن کو وہ اسابی اصابی کہہ دیتے تھے تو اسابیو کے گویا کے دو اطلاق ہوئے ایک خالص اہل اسلام کے لیے ایک وہ جن میں بت پرستی آ چکی تھی جو جن میں جس طرح سے اہل کتاب میں بدعاتیں داخل ہو گئی تھیں اہل کتاب میں شرک درایا تھا ویسے ہی اس طرح کے افراد میں بھی اللہ کے رسول علیہ علی صدلام کی نبوت ملنے سے پہلے کچھ ایسے افراد تھے وہاں پر مکہ میں جو خالص توحید پر قائم تھے سورة العلق کی جب میں نے تفسیر کی ہے پہلی آیت کریمہ سے پہلے جو مقدمات میں نے ذکر کی ہیں ان میں میں نے اس کو ذکر کیا ہے میں نے ورقہ بن نوفل وغیرہ سے متعلق سب تو یہ وہ افراد ہیں جو خالص توحید پر قائم تھے جو البقرہ میں جن کا ذکر ہوا ہے اور یہاں ان کا ذکر ہوا ہے کیونکہ اس آیت کریمہ میں محض دو ہی گروہ کا ذکر ہے ان الدین عام سے خالص وہ لوگ ہیں جو اللہ پر اور اللہ کے رسول پر کتابوں پر اللہ کی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں آخرت پر ایمان رکھتے ہیں ایک وہ ہیں جو کفار ہیں اور وہ کون کون ہیں طرح طرح کے لوگ ہیں والذین اللہ دین ہادو و صاب عین و نصارہ تو یہاں الصابعین سے مراد خالص کفار ہی مراد ہیں اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ دینا والذین و ہادو و یہ کون ہیں یہ عیسیٰ علیہ السلام والسلام کی ملت ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے دین کے دار ہیں ان کو انصارہ کیوں کہا گیا اس اعتبار سے کہ قرآن مجید میں ان کو انصار کہا گیا ہے وہ جو آیت کریمہ ہے نہیں صورت الصف کی بالکل آخری آیت کریمہ یا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ کما الحواریون نحن انصار اللہ تو عیسیٰ علیہ السلام نے ان کو انصار کہا اور قرآن نے ان کو انصار نام دیا اس وجہ سے اسی سے مشتق ہے اور ان کو نصارہ کہا گیا نصارہ نصران نصران, نصران سے جس طرح سے سکارا سکران کی جمع ہے نشاوہ نشوان کی جمع ہے ویسے ہی نصران کی جمع آتی ہے النصارہ ابن ابنکثیر رحمہ اللہ نے کہا کہ اس وجہ سے بھی ان کو انّارہ کہا گیا لتانا فِي مَا بینا ان کا آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرنا ایک دوسرے کا تعاون کرنا ایک دوسرے کی تائید کرنا اس وجہ سے بھی ان کو کہا گیا ہے کہ انّارہ متعدد وجوہات ہیں کہ یہ تسمیہ وجہ تسمیہ کیا ہے کس وجہ سے ان کو انّارہ کہا گیا ہے اتنی بات تو یہاں میں آپ کو ذکر کروں گا زائد بات اس سے ہٹ کر کے کہ ان کو کہا جائے گا النصارہ آج بھی جو عیسیٰ علیہ السلام کے نام پر ان کو معبود مانتے ہیں ایاضن باللہ ان کو ابن اللہ کہتے ہیں ایاضن باللہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی نبوت کا اعلان ہو جانے کے بعد اللہ کے رسول کی بیاست کے بعد آپ پر نازل کیے گئے قرآن کے بعد آج ویسے تو چودہ سا سو سال چودہ سو سال ہو گئے ہیں اس سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے تو جو بھی آج لوگ اس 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 نقطۂ نظر پر ہیں انہیں نصارہ ہی کہا جائے گا انہیں مسیح ہی نہیں کہا جائے گا عیسیٰ علیہ السلام ہی کو المسیح کہا جاتا ہے مَا مسیحب نمر یا إِلَّا رَسُولِ رسول سو تو معدہ ملّہ نے کہا یہ بات میں نے کیوں ذکر کیا ہے یہاں پر شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمہ اللہ سے یہ بات منقول ہے ان کے جو مجموع فتاوہ ہے اس میں غالباً میں سمجھتا ہوں جلد نمبر پانچ بالکل اواخر میں شیخ عبدالعزیز عباس رحمہ اللہ نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ ان کو نصارہ ہی کہا جائے گا جو قرآن نے ان کو نام دیا ہے ان کو مسیحی نہیں کہا جائے گا وکالت یہود الط ال نصارہ آلاشی وکالتِ نصارہ الطلیہ اعلیٰشی سو تو بقرا کہتے کریمہ ہے قرآن مجید میں ان کو جہاں بھی ان کا ذکر ہوا ہے النصارہ کے طور پر عیسیٰ علیہ السلام کے خالص جو آپ دین لے کر کے آئے یہ اس پر قائم تھے تب بھی اور اس میں جب تحریف ہوئی ہے اور جب وہ کہ وہ منسوخ ہو چکا ہے پھر بھی کوئی اس پر جمع ہوا ہے تو اس کو بھی نصارہ ہی ان ان کو بھی نصارہ ہی کہا جائے گا نصرانی کہا جائے گا ان کو مسیحی نہیں کہا جائے گا یہ بہت بنیادی بات ہے اس لیے کہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں اردو دنیا کی اگر بات کریں تو ہم ان کو عام طور پر عیسائی کہتے ہیں عیسائی عیسائی جہاں تک ہو سکے اس لفظ سے گریز کرنا چاہیے وہ عیسیٰ علیہ السلام کے نام پر جیتے ضرور ہیں ان کے نام پر عقائد انہی کے نام پر منصوب کر کے رہتے ہیں لیکن وہ اصلاً عیسیٰ علیہ السلام سے ان کا تعلق نہیں ہے وہ عیسائی نہیں ہیں وہ مسیحی نہیں ہیں لیکن ہمارے پاس یہ لفظ بہت غالب ہے بچنا بھی آسان نہیں ہے کبھی اس قدر ہم مغلوب ہیں اس لفظ کے ذریعے سے ہم یہی کہتے ہیں کہ یہودیت اور عیسائیت یہودیت اور نصرانیت کہتے ہیں لیکن الگ سے عیسائیت بھی کہتے ہیں عیسائیت ایک موضوع کے طور پر ہم کہتے ہیں کہ ہم ایک عیسائی سے ہماری ملاقات ہوئی نہیں یہ کہنا چاہیے کہ نصارہ ایک نصرانی سے ہماری ملاقات ہوئی وہاں نصارہ رہتے ہیں یہ نصارہ کا موقف ہے یہ نصارہ کا نہج ہے مناسب یہی ہے کہ اس لفظ سے گریز کیا جائے اگر آپ میں ات... ہے اس قدر جو ہے مطلب یعنی اتنی پکڑ اپنے نفس پر تو کوشش کرنا چاہیے کہ لفظ سے گریز کریں یہ کہہ کر کے کہ خاموش نہیں بٹنا چاہیے کہ یہ لفظ اتنا غالب ہے کہاں سے بچا جائے یقیناً میں اور آپ فردن فردن تو بچنے کی کوشش کر سکتے ہیں میرے اور آپ کی زبان سے تو نہ نکلے ہمارے قلم سے عیسائی لفظ نہ نکلے عیسائی مسیحی نہیں کہنا چاہیے ان کو کہنا چاہیے نصارہ کہنا چاہیے یہی لفظ ان کے لیے سب سے مناسب ہے اس لیے بھی کہ ابن و رحمہ اللہ نے کہا کہ کہ اس وجہ سے بھی ان کو نصارہ کہا جاتا ہے کہ ایک علاقہ تھا ناصرہ نام کا وہاں پر یہ پڑاؤ ڈالے تھے تو اس وجہ سے بھی ان کو نصارہ کہا جانے لگا کسی بھی مناسبت سے ہو ایک نبی کے نام پر بہرحال ان کو عیسائی یا جو ہے مسیحی نہیں کہا جائے گا ان کو نسرانے کہا جائے گا نصارہ کہا جائے گا قرآن نے بھی اسی سے ان کو موسم کیا ہے اور اسی پر ہم کو آ, یعنی مطلب یعنی اسی پر قانے ہونا چاہیے اسی پر اتفاق کرنا چاہیے آج کی اس نشید سے متعلق آخری بات ہوئی کہ اللہ رب العالمین نے سورة البقرہ میں بیان فرمایا اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالنَّصَارَى وَالصَّابِئِينَ نصارہ صابعین کو نصارہ کے بعد ذکر کیا جبکہ کہ یہاں سرت الحجم اللہ تعالیٰ نے کہا اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالصَّابِئِينَ وَالنَّصَارَى نصارہ سے پہلے صابعین کا ذکر کیا ہے اس سلسلے میں شیخ علیہ سلام التم رحمہ اللہ اور پھر ماں باپ کے بیا علم نے المحرر فی تفسیر میں بھی اس بات کو ذکر کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ سورة البقرہ میں الصابعین کو نصارہ کے بعد ذکر کیا گیا ہے وہاں اس بات کا لحاظ کیا گیا ہے فرق مراتب کے طور پر کہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد عیسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام پر بھی اللہ نے کتاب نازل کی لیکن چونکہ الصابعین وہ ہیں جن کے پاس علیہ صلی اللہ کتاب ان کے پاس کوئی کتاب نہیں ہے وہ تھے توحید پر قائم لیکن کوئی کتاب نہیں ان کے پاس ان کے پاس کوئی رسول نہیں آئے کوئی کتاب نہیں ہے آسمانی طور پر ان کے پاس تو رتبہ کے اعتبار سے مرتبہ کے اعتبار سے وہ نصارہ سے کم ہیں اس وجہ سے ان کو بعد میں ذکر کیا گیا اس وجہ, سے, اس وجہ سے بھی کہ عددی اعتبار سے بھی وہ بہت کم اس وجہ سے بھی ان کو نصارہ کے بعد وہاں پر ذکر کیا گیا جبکہ یہاں صورت الحج میں ان الدینہ امن و لذینہ ہادو و کہا گیا یہاں زمانے کا خیال کیا گیا اس لیے کہ نصارہ سے پہلے ان کا وجود ہے سابعین کا اس وجہ سے ان کو مقدم رکھا گیا ہے جبکہ صورت ال المائدہ میں دونوں چیزوں کا خیال رکھا گیا یعنی لفظ کے اعتبار سے بھی تقدیم اور معنوی اعتبار سے بھی تقدیم اس لیے وہاں پر جو ہے صابعن حالت رفع میں ہیں یہ کچھ باتیں تھیں اس نشہ اس نشست سے متعلق میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالی ہمیں مخلص بنائے سعادت مند بنائیں اللہ کے دین پر قائم رکھے اللہ تعالی ہمارے اس نشست کو ہمارے اساتذہ ہمارے ہمارے والدین ہمارے کل معاونین ہمارے مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں ہمارے حود کو اللہ سبحانہ و حافظ قرآن بنائیں اللہ تعالیٰ کے دین کا اللہ تعالیٰ ان کو علم عطا کریں اللہ سبحانہ و الراسقین فی العلم اللہ ان کا شمار کریں سبحانک کا اللہ وحمد اللہ اللہ علیہ الا انت وط و بلیک